अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप की दुनिया। मैं हूं शाहिद सदीकी। हमेशा की तरह एक नई इन्फॉर्मेशन लेके आता हूं। तो आज भी एक नई इन्फॉर्मेशन लाया हूं आपके लिए, वीज़ा हवाले से ही। जो कि आज की जो इन्फॉर्मेशन है वो उसका ताल्लुक एयरलैंड से है, एयरलैंड का वीज़ा। अच्छा, एक चीज़ है कि मैं जब भी यूरोप के किसी वीज़े की बात करूं तो आप उनके जो डॉक्यूमेंट्स हैं ना, उनमें ऑटोमेटिकली दो तीन चीज़ें हैं जो ऐड कर लिया करें अगर मैं ना बताया करूं तो। एक तो है बैंक स्टेटमेंट। हाँ, जब कोई चेंजिंग होती है कितनी बैंक स्टेटमेंट चाहिए तो वो मैं बता देता हूँ, जैसे मैं आज भी बताऊँगा। और एक वैक्सीन कार्ड जो है ये लाजमी होता है। होटल की बुकिंग जो है वो भी लाजमी होती है। और इसके अलावा जो आपकी ट्रैवलिंग इंश्योरेंस, जिसको हम लोग जो हैं वो मेडिकल इंश्योरेंस कहते हैं, वो भी लाजमी होती है। पासपोर्ट जो है वो कम से कम 6 मंथ वैलिड होना चाहिए, ये भी लाजमी है। अच्छा जी, एयरलाइन की जो रिक्वायरमेंट है विज़िट वीज़े के लिए, उसमें थोड़ी सी चेंजिंग है। बाकी चीज़ें तो वैसी की वैसी ही हैं। चेंजिंग उसमें क्या है मैं आज वो बताऊंगा आपको जो वो मांगते हैं। सबसे पहले तो आपकी, अगर आप जॉब करते हैं तो आपकी सैलरी जो है ना वो बैंक में आनी चाहिए। उसका प्रूफ होना चाहिए कि एवरी मंथ आपकी सैलरी इस फलां कंपनी से आती है। ये सिर्फ एक कंट्री के लिए नहीं है, ये तमाम उन लोगों के लिए है जो जॉब करते हैं और एयरलैंड आना चाहते हैं। चाहे वो मिडल ईस्ट के किसी मुल्क में रह रहे हैं, इंडिया में हैं, बांग्लादेश में हैं, पाकिस्तान में हैं, जहाँ भी हैं, ये उनकी रिक्वायरमेंट है कि आपकी जॉब करते हैं तो आपकी सैलरी जो है वो बैंक में आनी चाहिए। अगर आप बिज़नेस करते हैं तो वो एक टिप है मेरी कि हर दूसरे दिन या तीसरे दिन, अगर आपका स्मॉल बिजनेस है तो हर तीसरे दिन आपको जो अमाउंट है वो आपने बैंक में जमा करानी है। और जिसको आपने पेमेंट करनी है वो बाई बैंक ही की जाए, ऑनलाइन की जाए, या जिस तरह आप समझते मुनासिब जो होता है, बाई बैंक टू बैंक, ताकि उसका प्रूफ जो है वो होना चाहिए। नंबर एक ये इनकी रिक्वायरमेंट है। और दूसरी जो है एक रिक्वायरमेंट, उसमें आपने गलती नहीं करनी, इसमें भी गलती नहीं करनी, उसमें भी गलती नहीं करनी, जो मैं अब बताने जा रहा हूँ। पहले अगर आपने कहीं पे भी किसी भी कंट्री में अपना वीज़ा अप्लाई किया है तो उन्होंने रिफ्यूज़ किया, तो वो रिफ्यूज़न लेटर जो है वो आपने अपनी फ़ाइल में मस्ट लगाना है। कभी भी ये गलती ना करें कि आपके ज़हन में हो गया यार ये रिफ्यूज़ल लेटर लगा दिया तो वो क्या कहेंगे, क्या सोचेंगे। नहीं, बिल्कुल ये गलती नहीं करनी। जिस एम्बेसी ने आपको रिफ्यूज़ किया है उसका जो वो लेटर होगा, रिफ्यूज़न लेटर, वो आपने साथ लगाना है। कुछ ऐसी एम्बेसियां हैं जो रिफ्यूज़ अगर करती है तो आपके वो पासपोर्ट पे स्टैंप लगा देती है, और कुछ एम्बेसियां जो हैं वो स्टैंप नहीं लगाती, वो आपको रिफ्यूज़ल लेटर दे देती हैं। और आपने अपनी फ़ाइल में जो है वो लाजमी रिफ्यूज़ल लेटर जो है वो एडमिट करना है। इसके अलावा जो वो मांगते हैं, होटल की पे बुकिंग मांगते हैं, आपने पे किया हो होटल को। अच्छा, इसी के बीच में मैं उन लोगों को भी जवाब दे देता हूँ जिन लोगों ने ये पूछा हुआ है कि जी कि अगर आपके पास एयरलैंड का वीज़ा है तो हम क्या यूरोप आ सकते हैं।
اور جاب کر سکتے ہیں. اچھا اس کی نا دو آپ کے یہ سوال ہیں. یورپ بالکل آ سکتے ہیں. کسی نے مجھے کہا تھا جی کہ مطلب میسج کیا تھا جی کہ جس کے پاس ایئرلینڈ کا ویزا ہے وہ اس کو شنگن کا ویزا چاہیے، شنگن ویزا چاہیے تب وہ آ سکتا ہے. نہیں، بالکل غلط بات ہے. بالکل آپ یورپ آ سکتے ہیں، جون سی مرضی کنٹری میں آئیں. ہاں آپ جاب نہیں کر سکتے. جاب آپ اس صورت میں کر سکتے ہیں اگر تو آپ شادی شدہ ہیں تو آپ کا لائف پارٹنر اس کے پاس وہاں کی نیشنلٹی ہے، تو پھر آپ یورپ میں کسی ملک میں بھی آ کر اپنا گھر ڈھونڈ کر اپنے خرچے پہ تو آپ اپنی جاب ڈھونڈ سکتے ہیں. آپ کو کوئی ریفیوز نہیں کرے گا بشرط کہ آپ کا لائف پارٹنر جو ہے اس کے پاس وہاں کی نیشنلٹی ہونی چاہیے یا آپ کے پاس ہو. یا پھر اگر آپ ایئرلینڈ میں رہ رہے ہیں تو آپ کے پاس 10 سال کا ریزیڈنٹ پرمٹ کارڈ جو ہے وہ ہونا چاہیے. اس کے علاوہ اگر وہ 10 سال کا آپ کے پاس ریزیڈنٹ پرمٹ نہیں ہے، ٹیمپریری آپ کے پاس 1 سال کا ہے، آ تو سکتے ہیں آپ اس کے اوپر وزٹ کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو واپس جانا پڑے گا. اگر آپ جرمنی آتے ہیں تو آپ کو واپس جانا پڑے گا. اگر آپ کی وائف جو ہے، اگر آپ نے شادی وہاں پہ کی ہوئی ہے تو وہ ساتھ ہے آپ کے، تو پھر آپ کو واپس جانا نہیں پڑے گا. تو ڈاکومنٹس وہی نارمل جو یورپ کے لیے چاہیے ہوتے ہیں. جاب کرتے ہیں اس کی پے سلپ چاہیے، اس کی آپ کی جو ہے وہ جو ہالیڈیز ہے اس کی لیو جو پرمیشن ہوتی ہے وہ چاہیے آپ کو. اس کے علاوہ جو ہے آپ اگر میریڈ ہیں تو آپ کا میرج سرٹیفکیٹ اس کی جو ہے ٹرانسلیٹ ہونی چاہیے منظور شدہ کسی محکمے سے، وہاں سے جہاں پہ بھی آپ رہتے ہیں، جس کنٹری میں بھی رہتے ہیں وہاں کا منظور شدہ ہو جس کو امبیسی قبول کرے. اور ٹکٹ ہونا چاہیے، ویکسین کارڈ جو ہے وہ ہونا چاہیے آپ کے پاس. اور نارمل ہمیشہ کی طرح جو ہے وہ 6 منتھ اولڈ جو ہے آپ کی بینکمنٹ اسٹیٹمنٹ ہونی چاہیے. جو کہ اسٹیٹمنٹ بینک اسٹیٹمنٹ ہے وہ آپ کی جو ریکوائرڈ ہے وہ $10,000 ہے. ایئرلینڈ کی ریکوائرمنٹ $10,000 وہ آپ کی 6 منتھ کی جو ہے اس میں جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ میں درج ہونا چاہیے. تو باقی جو تعلق ہے ان کی فیس کا، ویزا فیس جو ہے ان کی 60 یورو ہے. اور اگر آپ کرواتے ہیں اس سے وی ایس گلوبل سے تو ان کی بھی 65 یورو فیس ہے. اس کو آپ پلس کر لیں تو یہ آپ کو فیس پڑے گی. اچھا جی، اس کے علاوہ بہت سارے جو میسیج ہیں ای میل اور انسٹا پہ مجھے آتے ہیں کہ جی کوئی راستہ بتائیں ویزے پہ آ کے وہاں پہ سیٹل ہونے کا. اچھا دیکھیں، بات یہ ہے کہ میں جب بھی کوئی بات کرتا ہوں تو میں لیگل بات کرتا ہوں، میں ان لیگل بات بالکل بھی نہیں کرتا، کیونکہ ان لیگل جو کام ہے وہ ان لیگل ہی ہے. اس لیے میں لیگل کام کو ہی ترجیح دیتا ہوں، اور لیگل کام ہی اچھا رہتا ہے جس سے آپ کو فائدہ ہوتا ہے. ان لیگل کام جو ہے وہ ان لیگل ہی ہوتا ہے. تو میں اس کام میں نہیں پڑھنا چاہتا. تو باقی بہت بہت شکریہ، آپ میسج کرتے ہیں، آپ پوچھتے ہیں مجھ سے، تو جو چیز بتانے والی ہوتی ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جو نہیں بتانے والی ہوتی وہ میں نہیں بتاتا، وہ آپ لوگوں کو خود آٹومیٹکلی ہی پتہ چل جاتا ہے. لیکن کم سے کم میں اپنے منہ سے وہ بات نہیں کر سکتا اور نہ میں کرتا ہوں. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملتے ہیں کسی اچھی سی ویڈیو میں، کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ جو آپ کو فائدہ دے. اور اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگتی ہے تو کوئی آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی تو آپ اس کو شیئر کر دیا کریں اور اس کو سبسکرائب لائک لازمی کریں پلیز. بہت بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.